السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سورة البقرة آية نمبر 254. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. يا أيها الذين ولوغو آمنوا جو إيمان لائے ہو انفقوا تم خرچ کرو مما اس سے رزقناکم جو ہم نے تم کو رزق دیا من قبل اس سے پہلے ان یہ کہ یأتی آئے یوم ایسا دن لا بیع نہ ہوگی خرید و فروخت فیہ اس میں ولا اور نہ خلا دوستی ولا اور نہ شفاع سفارش والکافرون اور کافر ہم الظالمون وہی ظالم ہے. یا ایہا الذین آمنوا انفقوا مما رزقناکم اے لوگو جو ایمان لائے ہو تم خرچ کرو اس میں سے جو ہم نے تم کو دیا من قبل ان یأتی یوم اس سے پہلے کہ وہ دن آئے لا بیع فیہ ولا خلۃ ولا شفاعۃ نہ اس میں تجارت نہ اس میں دوستی اور نہ اس میں سفارش ہوگی والکافرون ہم الظالمون اور کافر ہی ظالم ہیں.